نہیں حال تیری سنا عمرِ دراز مانگ
Thank you.
وليمه اللي بس ثاني ایک بہت مشہور غزل ہے معین احسن جذبی کی مرنے کی دعائیں کیوں نہ ہوں معلوم ہوتا ہے بہت لوگ یہ ستائے ہوئے ہیں کسی کشمکش کی ہے کشمکش میں ہے کہ لیے یا پھر جائیں مرنے کی دعائیں کیوں مانگوں جینے کی تمنا موڑ کرے جینے کی تمنا موڑ کرے مرنے شکستہ
سے گزارش کر رہا ہوں آج جانے کی ضد نہ کروں. Oh, shoot.
ابھی آپ کے خدمت میں مست کیلنڈر پیش کرتا ہوں، اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا۔